देनमख की दावा और दारंग द दलाइल अक़साम बयान शू चिदार सूरत दफाम सर ताल्लुक़ लर पाए बसी द्रेम मकसद के ब्या उमूर सबा बयान दल चिर ताकीद द दायद सूरत दपा रही कड़के बंद के चीज सर दागे उमूर सबाना मखी अमर तिरशो जजर और शिकवा द्वैम बयानशो तखवीफ दुनियावी और उखरवी द्रेम बयानशो बिशारत दुनियाविया और उखरविया सलोरम बयानशो तसल्ली उस ददी देना पिंजम अमर उमूर सबा दागे तस्किरा को चाहे तो तरगीब और तशजी हुई तरगीब रगबत वरकोल और तशजी माना बहादरी वरकोल दावे मुबारक है। तरगीब पदे की आम दे कल तरगीब द कुरान मुबारक की कल द जिहाद मुबारक की कल हिजरत मुबारक की और तशजी माना बहादरी और कोल पर तबलीग द मसले तशजी था कल तहजीज अल तबलीग तहजीज पजवात सरा तीजी और कोल देखिए मकसद दाई दाई मुजाहिद अगर पर दावत खपल की सुस्ती उन्हें की जान द मुदाहनत न बच की दारंगी तसब्बुत पाग की पैदाइशी मजबूत वाले पर की पैदाइशी द पारा द बच के दिलो द मुदाहनत न या कुरान करीम की दरे तरगीब व तशजीद पारा मुख्तलिफ उन्वानात दी चिदागे नमूंगा या उन्वानात पेश को आगात तरगीबात व तशजीआत हुई। अवल किस्म बसी तरगीब इलल कुरान कुरान तो तरगीब और कोल मख की मसलत रिशवत बहस द सदाकत कुरान पागे की द तरगीब तफसील बयान शो दल दमग सूरतों के इजमालन दागे तस्किर पेश को खुद्दी सरदाम यादुसात है तरगीब इलल कुरान अक्सर द सूरतों पे इब्तिदा की राजी ब्या बेतखसीस अगर सूरतों ने छिपाए के मुक़त्ताआत थी दागे पर सदर की अक्सर तरगीब इलल कुरान जिक्री दागे बात तुमगे इंशाल्लाह नुक्ता वायु चिदा सो ज्यादा चिर मुक़त्ताआत सरदार उड़ी सूरह बकरा ना तरगीब द कुरान दो आयतों के ओगोर है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन देते हुई तरगीब इलल कुरान
दायो पूरे किताब दे हिज शक परी की निश्तरे और हिदायत द मुत्तकीन दे माने खल्को दासी किताब तरफ तरगबत पैदा के दे तरफ तमीन पैदा के ब्यादवस और दवसलवी खयात की ब्याबद तरगीब कुरान पाक का दागी तरीक़दा कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून तक़सी वज़ात की अल्लाह ताला आयातुन उक़बलो द अहकाम उक़बलो दासी खैस्ता वज़ाहत तो गो दासी खैस्ता वज़ाहत कि दासी बयान पर बल्ले निशी के दे काफ तमुंगल तल बयान कमाल वायु कामिल बयान दे कुरान पाक दारंग सूरत अनआम के बल तरगीब उगो रहे इल्लल कुरान 92 आयत की नवी आयत दो अनाम वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन मुसद्दिक़ुल लज़ी बैन यदैहि किताब दे मुंगरा ले गले रे बरकत वाले रे तस्दीक उनके रे दतेरु किताबुन बस दादा कुरान पाक सिफात से बयानी का और दागत सदाकत बयानी की देते हुई तरगीब इलल कुरान बास सदाकत कुरान की तफसीलन बयान शो बेदार सूरत नाग तरगीब दपारा आयतुन मादद जमकड़ी द्वयम उन्वान सरे तरगीब और तशजीह अल जिहाद तरगीब और कौल पर जिहाद तशजीह और कौल पर जिहाद दाम पपास द जात की देर बयान शेर दद बतौर इख्तिसार योसो नमूनीद आए सूरह बकरा की तशजीह अल जिहाद और तरगीब बजात 200 आयत नो गो रहे 200 आयत की इस्लाम की पूरा और ननौजे मख्य रुसो रबत दा भाई माने जिहाद जिहाद तरफ ता तरगीब जिहाद की शामिल से इस्लाम दपारा जिहाद होके अले वो पूरा मुसलमान आने दाया तरीक़ा तरगीब ब्याद बसो ब्याद लस की कान अन्नास उम्मतन वाहिदतन फबाअसल्लाहु अन्नबीय्यीन मुबश्शिरीन व मुंज़िरीन देखिए तरगीब जात ता हर यो नबी खपल ज़माने की जिहाद बिल किताब करे रहे वांज़ल महमुल किताब बिल हक़ लियहकुम दादारियो नबी सुन्नत ते जार एकड़े पर किताब तासुम कवे जिहाद और पसीबल ताबीर गोरा 200 स्वारलस की अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम गुमानुम दे ची जन्नत तबज़े और जिहाद बन कहे मुशक्क़तुन मन तेरा है जिहाद बन के आसिब जन्नत तजी बल्कि अलग बजाय ची मुजाहदा हो के पूरा या 230 की हालात पेश की दमख कनो अलम तरा इलल्लज़ीना खरजू मिन दियारिहिम व मुलूफुन हज़रल मौत फ़क़ाल लहुमुल्लाहु मूतू गोरा मखकानी खलक जिहाद न तख्ती दिलू नुख्दे पे मरगराउस ला तफिर्रू अनिल जिहाद हज़रल मौत हासिल बेदाई
تاسو تیختر جهاد نم کوئے د یری د مرگ د وجی بلکہ وہ قاتلو کوئے قتال فی سبیل اللہ. دارنگ 246 کی الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسی. ور بنی اسرائیلو د قتال د پارا جهاد د پارا اراده کړی دا امیر طلب کړی د نبی نا اگر کټول نو خو باز کسانو بیا صحیح جهاد کړی رہے نو تاسو هم دغه سي جهاد ته تیار شئ. دته وی مختلف تعبیرات د جهاد نو سورتونو کې د مختلف عنوانات په ذکر هغه ته موږ صورت کې ترغیب یا تشجیع الجهاد وایو. دریم عنوان بیسے تشجیع التبلیغ ترغیب التبلیغ. تبلیغ د قرآن رسول د قرآن رسول د دین توحید دې د پارا ترغیب ور کوي دل شجاعت ور کوي بہادرین پدے کے کاروالے دیکھے آیاتون پا کثرت سر وارد دی داغین بعض عنوانات سورت آل عمران کی یوسل شپگ اتیا کی گونا کلچ دا تبلیغ پا باب کے مشقتون تذکری دیتا تشیل تبلیغ ہوئی لَتُبْلَوْنَ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. پتا سب خامخاز میں اخراجی پا مالونو پا نفسونو کی پا نفس بانے بلے تکلیف راجی لوگ تندے بدر بانے راجی او خامخا بلدار چھ اور بعد زڑو مولیانو نا ادعام و مشرکانو نا کنزل ڈیرم زاڑا مولیان بدر پسی بدرد ہوئی فتوی بدر بانے لگئی نور مشرکان بمتا اس کنزل گئی دا باور ہے وہ کوائے بسو وین تصبرو و تتقو تاسو کوائے صبر زان با بچ کوائے داغی دا جواب دا کنزلو نا اب کنزل کی تبنک ہے فإن ذلك من عزم الامور اگر جواب کہنو دیتا جواب وہی خوازم اور تنوے لکھی دیتا تشیع التبلیغ ہوئی. درے بل تعبیرو گورا سورہ مائدہ اصل پینزگی یوصل پینزایت تمائدہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. یہ ایمان والو تاسو باندې خپل ذمہواری ادا کول فرض دي. علیکم انفسکم دا معنا پتا سو باندې خپل ذمہواری ادا کول لازم دي. هغه چې کله تاسو وکړه نقصان ندر کی تاسو سوک چی اوڑی گمرائی کل چی تاسو نیغ روانی ہے اکا زمواریم نہیں ادا کری یاد ساتے داغی زلال و تاسو تا نقصان نسئی پہ اعتبار دا عذاب و دا عقوبت ندا اللہ دین بیان کہے اخپل زمواری ادا کہے. دغسی صورت بنی اسرائیل دریاو آیت کی 73 آیات ترغیب ورکی پائے کہ وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ. ہر کله چې تم مسله کوي تبلیغ کوي نو خلق برا جمعي تا تبوي چې دا مسله پکې پرېدا دا پکې پرېدا دا پکې مو آیا خواہ انکادو لیفتنونک اڑی دے بیا بل سر دوستانہ کئی خرج خدای کلک کڑے آیات دو ساتھ کلک نشوی پل کی واڑی دے نوازقنا کا ضعف الحیات و ضعف الممات ثواب دچا دوچن دی نو عذاب بیم دوچن دی کرے.
مسله پرې نګدي وره دا سه ایتونه چې را جمع کې دا دعوت د تبلیغ د پاره ډېر پکار راځي تشجیع او ترغیب په تبلیغ باندې سلورم عنوان نے ترغیب الی اطاعت الرسول رغبت ورکی پدې چې د رسول تابعداریو کې د دې تفصیل موږ په صداقت رسول کې بیان کړی دی اوامر ترغیبات ډېر په تفصیل سره د تیر شوي دي دلته د آیت تمثیل مثال بعض آیتونو کې وګورئ سورۃ آل عمران کې یو 13 آیات کې ترغیب په اطاعت رسول باندې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم دا اللہ محبت کا غواړی دا اللہ نمبر بخشش کا غواړی طریقے صدا تابعداری د نبی سلم تابعدارے کی حاصلی دا یو سلور شپې تک موي چې اتباع د نبی سره فائدہ وګورئ لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين دا الله احسان وګڼه چې رسول تاسو سره لګو د دې نمخ کې خدا خلقو په گمراه ښکارا کې ماندار چې د رسول اتباع نه خلق به گمراهی کوي ا مخلوق له پکار دي چې دا د خدای احسان دی په ځان باندې وګڼي دغه سي تعبیرات دي په دې ترغیب کې پنځم سره ترغیب الی تعمیل الاحکام الالهیه ترغیب دې تور کې چې د خدای احکام تا ته بیان شول په دې باندې عمل پکار دی صرف بیان نہ دے صرف یا دول نہیں امتثال الاحکام و تعمیل الاحکام اور دوئی پریوانی ترغیب یو سورہ نساء پاول آیات کی اول آیات کی تعبیر د سورت چرے پرے مقصد باندې دے یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام دې ترغیب وی لامتثال الاحکام دی صورت کې تاسو ته یو قانون پیش کیږي وې منه ولې درب نه يرو کې تاسو مورب لاري وي یو جنس نه خلق پیدا شي وي دا الله د قانون تابعداري وکي رعایت وکي چې تاسو سوال کوئ دا غبن مانه ولولیم تاسو علاقه قائمیږي چې تاسو په دې احکام باندې عمل وکئ دا به عنواني دارنګ دیا صورت کې شپږی شوي شاد 26 27 یرید الله لیبین لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم اللہ غواړي په دې احکامو کې دا فائدې ستاسو تبیین ستاسو او هدایت تاسو ته د لارو د مخکنو او توبه کول پتا سو باندې بل والله یرید ان یتوب علیکم اللہ غواړي پتا سو باندې مهربانی بل یرید الله یخفف عنکم اللہ غواړي پتا سو باندې آسانتیا مانس داغه د احکام تابعداریو کې ولې داغه په احکامو کې دا فائدې دي د ترغیب وي په تمثيل د احکام په امتثال او په تعمیل د احکام
شپغم بسی ترغیب الالحجرہ، ہجرت تا ترغیب ورکول دا مختلف سورتوں کی راغلیں. سورہ نساء کی سل آیات کی راضی 100 نمبر آیت. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا. ہجرت سے اللہ پلار کے گئی زمکہ کے بمومیم زینا دو سیدو دو فیدو ڈیرو فراخیم اکسو قوت دخپل کورا پنیت د ہجرت بانے اللہ و رسولی بیا پی مرک پلار کراغین فقط وقع اجرو اللہ اجر د ہجرت بالکل کامل شد خدای بنیزم پورا اجر بدے حاصل ہے. سورۃ انفال کی 2 آیت کی ان الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله دا ایمانی چراوڑی اور سرے ہجرتم کڑی جادم کڑی اور بل انصاری دری نصرت والاولائی کا بعض مولیاء و بعض دارنگ ور پسی بیادریو یا کی سلورو یا کی والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. ہجرت ہو جاری چکڑی یا نصرت کڑی تا پورا مومنان دی دید پارا دے بخشش دید پارا رزق عزت مند. سورت حج کی 58 آیات کی والذین حاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا. ہجرت یو کو د اللہ د دین د پارا بیا وجل شولیا پخپل مرگ مڑی اللہ بولا د رزق ورکی رزق خیستان او غرا رزق ون کو ان کے اداخلی بے زیر داخلے تو تشدی بے خوخیم فیدی د ہجرت. سورت عنکبوت کی 55 آیات کی یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فیایا فاعبدون. اے بندگانو ایمان والو زمکا خو زما کو شاد دا فراخ دن بلزے بندگی زما خاص کہے کتو مربشم نہ کل نفس ذائقۃ الموت کتو زیبن ملائی گی نو الذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنہ جنت کے بدل زیدر کی کتو ڈوڑے بنی نو کا یہ من دابت لا تحمل رزقها دیر زندہ سرشتہ چی برداشت رزق نشی کو لے اللہ والا ورکی نو طالب ایم در کئیم داغا وحام در کئی دا ترغیب و بہجرت وہ منوان سرے ترغیب پہ انفاق فی سبیل اللہ. دا مسئلہ مخی پہ انفاق کی تیرشیر تفصیلا شدائر ترغیبات و مختلف عنوانات دلتم دائے بازی بطور مثال سورت حدید کے ترغیب دپارہ پیش گئی وہ میات اور لسم و یو لسم آمنوا باللہ و رسولی وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر. خرچ کو اے اللہ تاثر دے مال کی نیابت در کرے رہے اچھے خرچوں کو دی پارا دے اجر لوے.
जो अजर पे हासिली। लसम आयात की वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द। समाने दस्ता च खर्च न गवाए अर्स अल्लाह तपाती की नौस्तानो पादशी का। सूरत मुनाफिकून लसम आयात के वानफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत फयक़ूल रब्बि लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब। खर्च के मखी द मर्ग रात दलोना च मर्ग राशि ब्यावी रबा वली मान रुसु के च खैरातुन कोम अगोहन क़ब्लीनो सी और कन अतम से तरगीब इला तालीम दीन रगबत वर्की देते च दीन इज्जत है द दीन इलम हासिल के। सूरह तौबा यौसत द्वई शहाद की वमा कानल मुमिनून लियंफिरू काफा। सूरह तौबा मोमिनान खुटोल जिहाद लद नज़ी फलौला नफरा मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़हू फ़िद्दीन। या टोल दे इलम द पार नज़ी लेकिन वले दार फ़िरक़े नासर डल नौजी दे पारा छिप दीन के पोया हासिल की दीन के बाद तफ़क़्क़ो हासिल सरसरी इलम बन के तफ़क़्क़ो बके कि किताब व सुन्नत पो हिकमतुन जान पोया का दाए पल्ले में पुडूंगी वाली जान पोया का दाने से सिर्फ ज़ाहिर रवान से और कौम लदे ब्यायर और पीछ वापस लाड़शीम दे पारा च कौम बमजान बचकीम तरगीब पहलम माने पर ये तरगीब इलम की फरमायली दी बेजरूरत इल्मुना म कवाए बेजरूरत न बजान साते कैन रुस्वे का अहम फल अहम मखी का। सूरत मायदा की या अय्युहल्लज़ीना आमनू सूरह मायदा यौसली आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसलू अन शाइन तुब्दलकुम तसुकुम। तपुसुना मकवे ददा से गैर जरूरी मसलों कखकारशी दता गाया दाए जवाबू नया दाया आखिबत में खपब सल बेजरूरत मसलों की छेड़छाड़ कवाएं बेजरूरत इल्मुन सलाह सिलवाएं ददी आखिबत के बख अफगान राजी बने चा बेजरूरत इल्म हासिल कर चा बेजरूरत मसले तपोसले और असल अहम मसले पर खौदली ना आखिरी आखिबत इस तरह तसोकोम अफगान गई। दाओ पिंजमा मारो शपगमा खबरा द उमूर सबाओ आगाद तज़हीद फि दुनिया व ज़िक्र ज़ल्लतिहा दिल्लतिहा ना ज़िक्र ज़ल्लतिहा तज़हीद फि दुनिया और ज़िक्र द ज़िल्लत द दुनिया च दुनिया ढेर जलील शेर ज़ुहद सतोई तज़हीद की ज़ुहद असल के रग़बत मुकाबिल के राजी और रग़बत ते और ज़ुहद ते दरी अक्सर सिलसी फी सरा ज़हिद फी है कल कल आन राजी ज़हिदा आन हो देव जना आम इस्तिलाब जंगा पर तज़हीद फिर दुनिया सरी तज़हीब आनित दुनिया व नहीं अगर जाम सईदे दलुगत पले आजबान फी नफसी वो कलील लुक़ूवे तज़हीद अगर चिरे सबूती वो माने द नफी दखा तज़हीद सतोई आदम रग़बत फिर दुनिया माने आदमी शवका दे वजूदी दे माने आदमी दा तज़हीद फिर दुनिया पर कुरान की मतलब जिक्र द किल्लत द दुनिया द फना द दुनिया दा जिक्र को
دا सल ذکر کئی دا دې د پاره ذکر کئی چې محبت د دنیا اصل کی سبب د زوال د محبت الله دی دا ډوړه محبت نه جمع کی چوم دې د الله سره محبتي اوم دې د دنیا سره محبتي دا ډوړه نشي جمع کېده نو پدې وجہ قران کریم ازاله کوي د محبت د دنیا عن القلوب د زړونو د ایمان والونا د دنیا مینا زائلی محبت زائلی داول له قرار محبت الله فی القلوب دیر پاره چې د خدای محبت په زړونو کې قرار ونیسي تزيد فی دنیا دا مقصد وي وای کې د دنیا ذلتونم ذکر شي د دنیا فنام ذکر شي کله مثالونه دای ذکر کړي او د زهد سلب په فی سرا اصل اصح طریقه باندې استعمال ہے قرآن کې بمر سراجی او کانوا فیه من الزاهدین فیه ویلی عنه نه دی تزيد فی الدنیا قرآن کریم کې تزيد فی الدنیا لپاره ډیر آیتونه دي او مختلف تعبیرات دي چا موږ را جمع کړي د قرآن نه تقریبا 40 آیاتونه مختلف سورتونو نه داغه یو څو عنوانات وګورئ سورۃ آل عمران کې سوال لسیات آل عمران سوال لسیات سو بلفونه لګول बिजली लगाए सो आल इमरान 14 आयत ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहावाति मिनन निसा बस ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहावाति मिनन निसा डोली शेर खल्क तम मोहब्बत दा सीजुनो चजड़े غواړي دا खल्क तम मुज़य्यन दे عادت دنیا سیزونه سی بیبیانی او زامنی او خزانی د سرو د سپینوی او اسونی نشاندار او ډنګری او فصلونه دیتا امور د دنیا ذکر کړل په دې آیت کې چې دا سیزونه چې دا سبع امور دی وو دا د دنیا مرکزی سیزونه دي کنه د دې محبت چې راشي نو محبت د آخرت هیر شي سړی نه اللہ مینت زائل شي ذکر دیتا ہوئی ظاہر کا متاع الحیات دی دنیا دیتے ہیں متاع متاع ستوئی لکھی ما یتمتع بی قلیلا ثم یفنا کم سیز کی چھ لگا فائدہ یہ فنا زر راضی فنا شی بس دیتا متاع ہوئی کن بے وفا سامان فانی سامان کلا قرآن کریم دا په تمثيل سر ذکر کړي دی صورت کی اوصل ول سیات 117 مثال پیش کی مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر صابت حرث قوم ظلموا انفسهم فاهلكتهم مقصد دائیں چیزیں خرچ کی بڑی ژوند دنیا دار دنیا سیزونه چیرین دا خو یو سیله ده پای کی سخت یخنی یا غلی پکې او فصل له قوم تو رسی ظلم کړي بزان هلاکی کی نو اسفات نشي په میدان دارنګ تزهید وګورئ सूरत अनाम की 2 आयत की तज़हीद फी दुनिया द्वदेश आयत
वमल हयातुद दुनिया इल्ला लइबुन व लहुन व लद्दारुल आखिरतु खैरुल लिल्लज़ीना यत्तक़ून। ژوند दुनिया से ही हो लाइब व लहु ही कन ژوند दुनिया से माने अगर खलक चाहिए द आखिरत न गाफिली तो खुदा न गाफिली दाई दा ژوند द दुनिया पर लहु लाइब की तीरी रहमत दवी दाई द दुनिया मशगल चो गोरी नो लाइब दे और लहु अदाम द्वार असल के मुश्तरक भी पदे के इश्तिगाल बिमा ला युअना गैर मकसदी चीज के चिसड़े मशगूल ही का आगे तो लाइब मोई आगे तो लहु मोई इश्तिगाल बिमा ला युअना व्यापदी के फर्क दे एतबारी फर्क पदी तरीका कि लाइब आगे तो ही छिपाए कि फिलहाल खुशहाली हासिली मकसद पाए कि सही ताजील मुसर्रत लेकिन आवाड़ चिल्ला भी कही क्या न को पागसात किसान खुशहाली का अब यह पल्लत बानी हुई और सी झुकड़ी जरवान की उसी कुरून होता दाय तलाइब हुई अल्लाह आगे तो ही छिपाए कि माना द शुगली मिन हवा व तरफ अगर कपाए कि माना द खुशहाल नहीं बाजी दी आगे हुई यरा खुजान मशगूल है उससे रब सिराजुन तीर्श खुशहाली मुशाली निश्ता जान पसा मशगूल है दाई क्रिकेट जो करे क्रिकेट नंटो लबरा लहवा और आलमी बदी रानी वाले दे दारेंगे सोक नास्ती ताशु न माशु न कही दी खुशहाली की न पड़े वक़्त तेरी जान मशगूल है सिर्फ जी जान मशगूल हुई तो ददा से खल को ژوند दुनिया पदे दो तरीकों माने खत्मी या बाग शेखी चागल्लबी मकसद पके मुसर्रती जान व खुशहाली सेल मेल की लज्जात हासिल या बदा से ژوند तेरी छिपाए कि सिर्फ शुगल ले मल हयातुद दुनिया इल्ला लाइब व लहु ये पदे बाने बोले गुरूर का दरे फनाओ गोरा दरे किल्लत गोरा कुरान कल किल्लत जिक्र की द दुनिया सूरह तौबा अत्तर शायद की अत्तर शायद 38 आयत अरज़ीतुम बिल हयात दुनिया मिनल आखिरह राजिशी तासो पजवंद दुनिया प बदल आखिरत मिनल आखिरा मिन द बदल पा राजी फमा मताउल हयात दुनिया फिल आखिरत इल्ला कलील दा टोल सामानुना द ژوند दुनिया द आखिरत प बदल के चिवाले द आखिरत प निस्बत के चिवाले नो दा कलील कलील नीम दा बड़े लक्ष्य दा किल्लत दाए जिक्र कही जरा मामूली शेर है पदा से तरीका रब्बुल इज्जत कुरान करीम के मातल लुइश ना सलीश आयतुना मुख्तलिफ ताबीरात के द दुनिया द जिल्लत द फना द किल्लत द लहु लाइब द पार पेश करी चे परे बाने बोले गुरूर कवे द तौहीद न पे गाफिलिया द खुदा न गाफिलिया दे तज़हीद फिर दुनियावी ददी सर मुतालिक यो दरीसी जनूरी अगर जुदा इस्तिलाह न बल्कि दे मुतालिकात दी अगर तम गवायु उमूर मुस्लिहा ले मुनकिरी दावा कुरान करीम कल अदा सी गई चार कल पखलकों के दुनिया परस्ती डेर अदा अदाए दवज ने अल्लाह दीन तशाकड़ी न अल्लाह दुनिया पर बारकी यौदरी सीजना जिक्र की द इस्लाह द पारा यो तो तहकीर द दुनिया
چې سوچو کا دا خو ډېر سپک شعر چې دا ته مشغول ہے. دویم سره کون حب دنیا سبب للعذاب فی الدنیا، دا ته چې دنیا سره مینه کوي په دې سره په دنیا کې درمانه عذاب راشي غره، دا سبب د عذاب دنیوي دی. ادریم بسئی محبت د دنیا سبب للعذاب الاخروی، پدې سره په آخرت کې عذاب راځي. نو کم شی چې سبب د عذاب دی په دنیا کې یا په آخرت کې او حقیرم دی، نو ولې پای باندې دوکه کېږي. دې تمغه امور ثلاثه مصلحه لمنکری دعوا ہے. د دې مثال یو صورت کهف کشتا چې پای کې پیش کړي سورہ کهف کې د ابتداء اول امر چاہے ته تحقیر د دنیا وي، هغه 22 آیات کې ذکر کړي 32 آیات د 22 آیات نه چواله وضرب لهم مثل الرجلين د دې نه شروع کا السلور سلويخ پوری دا یو واقعا یو تمثيل دا ټول پر یو مقصد دی چې محبت د دنیا سبب د عذاب فی الدنیا او دا یو رجل چې دا یو سرمایدار مشرک د دنیا سره مینا محبت ډیرو او شرک هم کو، خدای والا عذاب ورکو په دنیا کې هغه باغونه والا هلاک کړل کنه فنا کړل. بیا 300 آیات کې دویمه خبره 45 آیات وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ. دې ته تحقیر د دنیا وي. دې آیت کې د دنیا سپکواله ذکر کړي چې مړه خدا سی لکه باران راوړيږي بوټي راوخي تر او تازه ښکاری لګه موږ د پس ګورې ناو شي او سیله والو دی تش میدان پادشي. دا حال د دنیا کا. او درېمه خبره د وسلوي خیات نه سلوي خبري پای کې دا ذکر کی چې حب د دنیا سبب دا عذاب د په آخرت کې عذاب در کی. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً اس بروڑی یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها. ہر سیرا گیر کړي دا څنګه کتاب دی وایدا زکه چې تا د دنیا سره محبت ساتکا. درې مثال سورۃ حامی مومن کې مو ګورئ راي باول کې دا امور ثلاثه تم ذکر دي. سلورم آیات او پنځم آیات او شپږم آیات سلورم آیات کے ذکر گئی فلا یغرور کا تقلبهم فی البلاد. تقلب معنی دا دنیا چلے دا متقلب دا سبب دا پریشانتیا دے او دا معمولی منڈے تڑی دی ځان په تکلیف کې چول. پنځم آیات کې وی دا دنیا سبب دا عذاب د دنیا دی. ولی کذبت قبلهم قوم نوح دا قوم د نوح او نور احزابو تکذیب کړو پدی باندې عذاب راغې فاخذتهم فكيف كان عقاب. ولی راغې دی دنیا مخ کې کړو په توحید باندې آخرت باندې. شپږم آیات کې او کذالک حقت کلمۃ ربک علی الذین کفروا انهم اصحاب النار. د دې دنیا د محبت د وجنه د تقلب د وجنه درف فیصله مقرر شوی د کافرانو چې دی به جهنم ته ځي. دا تقلب د دنیا محبت د دنیا سبب د عذاب اخروی هم دی. سپک شعر دنیا کے پہ عذاب امراضی باخرت کے امراضی دا متعلق و تزہیز فی الدنیا سرا.
कुरान पाक द दुनिया ना द ज़ुलून द मोमिनान ना द दुनिया मोहब्बत ज़ायल ज़का हदीस मौकूफ हो, हदीस मरफुआन सही न साबित, मौकूफ हो दे चरा हुब्ब दुनिया रास कुल्ले खतियतिन, द दुनिया मीना चिरे दा सर द हर यो गुनाही का मोहब्बत द दुनिया वगोरा यो मोहब्बत यो इरादर द्वाड़ के वो फर्क है। इरादर दुनिया दा बातिल शे ने दुनिया की ओर से ने इरादर दुनिया को ले शिका वो सही तरीका इरादर दुनिया का वा इरादा के तलब तो ही का और मोहब्बत द दुनिया से दा शनी दा कबीह देव जन कल चिर सहाबे किराम मुकाम रागले रे अल्लाह और सरा इरादर दुनिया जिक्र करे रहा हुब द दुनिया ने जिक्र करे साहबे किराम कचरता गनीमत पसी तली चरता बजात पसी तली दावले तली हुब द दुनिया है और ना मोहब्बत होना पाएगी। सूरत आल इमरान की यौसर 250 से आद की हत्ता इज़ा फशिलतुम व तनाज़अतुम फिल अम्रि व असयतुम मिन बादि मा अराकुम मा तुहिब्बून मिनकुम मन युरीदु दुनिया व मिनकुम मन युरीदुल आखिरह। गुरा तुहिब्बून जुदा जिक्र को युरीदु दुनिया जुदा जिक्र को दावली फर्क दे देखी तासो ते ओखो मा तुहिब्बूना हा गनीमत अगर नसरत से तासो सर मोहब्बत का तुहिब्बून नसर नसरत और फतह सहाबा मोहब्बत को तो नसरत और फतह सलाम मा तुहिब्बून दुनिया ना मुराद अब्बाज पता सुगा दी चिरा तलबी को दुनिया और बाजो तलब को दाखिरत को बे कना तलबून हुशर अगर से तलब दाखिरत औलाद है तलब द दुनिया ना यो हुबी यो तलबी तलब बिल्कुल जायज दे इरादा और तलब और मोहब्बत मन दे दगा मोहब्बत न ताबीर करे चीज तो दुनिया खुदा गाफिल बुदन ने कुमाश नुकरो फर्जिंद जन बस मोहब्बत द दुनिया दा मतलब शफा चीज तो दुनिया दुनिया जलील से सरे अज खुदा गाफिल बुदन चे द खुदा न सड़े गाफिली का ने कुमाश नुकरो फर्जिंदुजन दानरी ची जामी दियो जामन दियो खजदीन दे तो दुनिया हुई दा बालग द दुनिया मजमूम की दाखिली चिता द खुदा द दिन ने गाफिल की खुदा अल्लाह ने गाफिल की खवा मामर आखिरी सरे उमूर मुदाफिया लिल अज़ाब दरे ताल्लुक दरे सरमंग जिक्र आवस चमक के इस्तिलादु के तेरशुल उमूरों के तखवीफ दुनियावी और उखरवी अल्लाह ने दुनिया ज़ाब जिक्र की कलद आखिरत ज़ाब जिक्र की रब्बुल इज्जत में हरबान ज़ात पे कहना अगर सिर्फ पाजाबून बानी यरवल न कई बल्कि दागे द बचाव द पारा तरीके मुंतखी ददेव जन दो उमूर मुदाफिया लिल अज़ाब मतलब दारे जिक्र दे दो उमूर सलासो लिदफिल अज़ाब दुनियावी अवेल उखरवी अल्लाह ताला द्री उमूर जिक्र गई दे पारा चरा अज़ाब न पे बचे द दुनियावी अज़ाब न बचे द उखरवी न बचे द खुदा द गज़ब न बचे अगे तम उमूर सलासा मुदाफे लिल अज़ाब हुई दाए द्री ताबीर द्री उमूर दी यौ दारे च शिरक मकवे बिल्लाम अदमुल इशराक तौहीद बानिक लक्ष्य न तो खुदा ज़ाब बदन दफशी का असल ज़ाब फुराजी पर शिरक द्वयम शे सही
احسان کوي د خدای د بندگانو سره، حقوق العباد ادا کول، عذاب بدن دفعي. دریم داري چې ظلمونه مکوي په بندگانو، د دریسی ذریعہ یو ثبوتی او نفی، شرک مکوي، ظلم مکوي، بلکې احسان وکړي. حقیقت کې دا ټول دین ته شامل دی، دا دین خلاصه ده. درې خبرې دی وایا کل دین خلاصه ده. قرآن کریم درې تفصیلات پیش کړي ځای په ځای. سورۃ بنی اسرائیل کې ډېر خاصه تفصیل سره راوړي دا امور ثلاثه. سورۃ بنی اسرائیل د 22 آیات نه دا امور ثلاثه شروع دي. شرک مکوائے، اولا خبرہ لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. لا الہ الا اللہ شکن شرک نہ کہ بل لا مقرن نہ کہ طرف فیصلہ اور چ بل معبود نشترے سوا اللہ نہ. شرک مکوائے دا خبر دی ثابت شو. بل سو احسان کوئے د بندگانو سره، وبالوالدین احسانا، مور پلار سره احسان کوئے. رسو راضی وات ذل قربا حقهم، خپلوانو تم ور کوئے حقوق مسکین او مسافر دم. دته احسان العباد وای کا. ظلمونه مکوئے دای شروع کړي او دیر شاید نه پای کې نه د مظالم ذکر کړي را ځان ته بچ گئے. حکم کم دی لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، قتل د بچو مکوئے. دویم دار چې لا تقربوا الزنا، زنا مکوئے. دریم دا لا تقتلوا النفس التي حرم الله، نفس بنا جائز باندې موجنه. سلورم دا چې لا تقربوا مال الیتیم، د یتیم مال چې کله تقسیمی کی په ظلم نو خواله مزایم. دا سو امور په طریقه دو اثبات سر ذکر کړي. وفا کوئے د کیلو وزن کوئے په انصاف مانس، ظلم کوئے په کیلو په وزن کې. بل سره ولا تقف مال سلک به علم، د سسیس پتر تنی نو پائے پس مزا، د سسیس پتنی نو دای بہتان ملگاوا. بل دارے چلا تمشی فی الارض مرحام، زمکہ کی پتکبر مگر زیم. دیتا امور سبعہ ہوئی دا غٹ ظلمو نری کر در مظالم و نزان اساتا ہے. ندی صورت کی التبنگوئی کنا اللہ دا عذاب طریقے کھولے چا عذاب راضی پدے وجہ نو ور سره دریسی او خودل چې عذاب د فقی په دی وجہ عذاب نه پدې ځان بچ گئے. سورۃ مومنون پاول کې وګورا اول آیات نه هم آیات پوری. سورۃ مومنون قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون. افلح دیتے ہوئی کرنے شد عذاب نہ بچتی. ولی بچتی یو صفت پدی کی ایمان نے ایمان توحید شرک پکی نشتا. دغتوی عن اللغو معرضون ولی بچتی یو داد دیو جنے چی شرک نہ گئی. بل دی احسان کئی سنگ احسان کی والذین هم للزکاة فاعلون اور رسول اللہ والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون. زکات کئی او د امانتونو د لوزونو لحاظ کئی دیتے احسان ہوئی. الظلم نہ کئی. ولی والذین هم لفروجهم محافظون الا على ازواجهم وما ملكت ايمانهم. ولی فمن ابتغى وراء ذلك د بیبیانو معاملکتنا لاوک تری اور امور ال ذکر کړل. لقد افلح په زمن کې چې دا بچتی کړه. قرآن کله دا درې سيزونه په یو آیات کې را جمع کی. خدا سی بلیغ کتاب دی.
یو آیات کې را غونډ کړی دي سورہ نحل کې 90 آیات وګورئ 90 آیات ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. دیکھو گورا توحید بانے کلک سے العدل شرک مکوائے الفحشاء دویم دے احسان کو ہے دخدے دا بندگانوں والاحسان پائے کیتا ہے ذی القربى دریم دارے چھ ظلم مکوئے والبغی بغی نم اللہ تعالیٰ منع گئی دا ظلم نم بندول گئی درے خبر شو کیا فدی سر دا اللہ عذاب دفع کی گئی فرنگ ویلو دا مقصد ثالث چو کنا دریم مقصد فدی کی بھی ادوئی سیوے یو آغا اصطلاحاتو امور سبعہ د تاکید د دائے د صورت سر تعلق لري ترتیز آغا بیان شول زجر تخویف بشارت تسلی اور ترغیب و تشجیع تزہید فی الدنیا اور امور ثلاثہ لدفع اللذا. دویم قسم ویلو د مقصد ثالث نا اغا اصطلاحات اغا قواعد چې فائدہ کوي بصیرت او پویا په فهم د مراد د آیاتونو کې د آیاتونو مقاصد شي کنه د دې د مراد د معلومولو د پاره یو 7 قواعد دي و اصطلاحات دي خاص چا موږ دلته ذکر کوو.